کے ساتھ چلے، چھ جمیاں ہزاروں سال، جی جمیاں ہزاروں سال، جی جمیاں ہزاروں سال، جی جمیاں ہزاروں سال، پھول کھلے ہیں پریوں نے تاسیس آیا، قدموں میں بھی رنگ بھرے ہیں پریوں نے تاسیس آیا، جگمگ تاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے، اسلامی جمعیت طلبا پیاری جان سے پیاری ہے، پیاری جان سے پیاری ہے، جمعیت مظہر ہے مجسم قوت اور اخوت کا، تعلیمی میدان ہو یا میدان ہو دین کی دعوت کا، دل سے یہ ہر کام کرے ہے صحت کا ہو خدمت کا، سب سے اعلیٰ سب سے بہتر اس کی کار گزاری ہے، جگمگ تاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے، جگمگ تاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے، اسلامی جمعیت طلبا پیاری جان سے پیاری ہے، جمعیت کی جد و جہد کے 72 سال ہے بے مثال، تابناک مستقبل اس کا روشن اس کے ماضی حال، علم و مل سے مالا مال جیے جمعیت ہزاروں سال، جمعیت نے خوب نبھائی اپنی ذمہ داری ہے، جگمگ تاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے، جگمگ تاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے، اسلامی جمعیت طلبا پیاری جان سے پیاری ہے، پیاری
ساری جان سے پیاری ہے. ناز نعیم ان پر ہے فلک کو فخر جہاں یہ فخر زمین, گفتار و کردار میں یہ غیور جماں صادق و امین. گھر گھر میں ان سے اجالا روشن, دل روشن ہے جبھی ان کے ہی کردار و من سے دنیا میں بیداری ہے. جھرمگ خاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے, جھرمگ خاروں کا جھرمٹ ہے پھولوں کی پھلواری ہے. اسلامی جمعیت طلبا پیاری جان سے پیاری ہے, پیاری جان سے پیاری ہے. جمعیت ہزاروں سال, جی جمعیت ہزاروں سال. آپ کا مبارکباد ہے کہ جہاں آپ لاکھ طلبہ کی ترجمانی کر لے شہر اسلام آباد میں وزیر اعظم ہاؤس کے سامنے موجود ہے. اس وقت شہر اسلام آباد کے طلبہ کی نمائندگی کرتے ہوئے اسلام آباد برادر دانے عالم اللہ ہمارے درمیان موجود ہے. اور ایک بات پیش کرتا ہوں, یقینی طور پر آپ نے ایک بار پھر بیداری کا ثبوت دیا ہے اور ان لوگوں کو جوڑ دیا ہے جو سمجھتے ہیں کہ ہم طلبہ کی گردنوں پر سوار ہوں گے, جو تعلیم کا گلا گھونٹنا چاہتے ہیں, جنہوں نے اپنی ناکام پالیسیوں کی بدولت تعلیم کو تباہی کی دہانی پر کڑا کر دیا ہے. ہم پوچھتے ہیں کہ ایک ایسا وقت ایسی وبا ہے کہ جب سمسٹر ختم ہو جاتا ہے, نیا سمسٹر شروع ہوتا ہے, لوگ فیس یہ دیتے ہیں اور جس کی فیس کی آخری ڈیٹ گزر جاتی ہے, پھر ہر جگہ پھر کورونا نکلتا ہے اور پھر تعلیمی ادارے بند کر دیے جاتے ہیں. میرا افسوس کا مقام ہے کہ حکومت کی پالیسیوں کو دیکھیے اور نہیں کہتے کہ اب کوئی وبا نہیں ہے, لیکن اگر کوئی وبا ہے تو وہ پوری اس کے حوالے سے پالیسی کوئی عقل میں سمجھ آنے والی چاہیے. ہم دیکھتے ہیں جمع ہوئے ہیں. واخر اللہ علیہ وسلم.